السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں اور کرنٹ ایشو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں. رخ کریں گے ساہیوال کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے گلفام حیدر قریشی. شہر اور گرد و نواح میں امن و امان صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے تمام تھانہ جات کے ایس ایچ اوز کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ اپنے علاقے میں مؤثر گشت کریں. حالیہ دنوں میں ہونے والی ڈکیتیوں کے ملزمان جلد پابند سلاسل ہوں گے. اپنے آفس میں آنے والے سائل کی دادرس اور کسی بھی مقدمے کی تفتیش میرٹ پر میری اولین ترجیح ہے. ان خیالات کا اظہار اے ایس پی سلمان ظفر سرکل سٹی نے میڈیا نمائندگان سے ملاقات کے دوران کیا. کرائم کنٹرول کرنے شہری اور صحافی برادری پولیس سے تعاون کریں, مشکوک افراد کی نشاندہی کریں تاکہ کرمنل افراد کو ان کی جگہ حوالات میں بند کیا جائے. پولیس تھانہ میں نفری کم ہونے کے باوجود کرائم کنٹرول میں ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل.